الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم، ذلك الدين القيم، فلا تظلموا فيهن أنفسكم، وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة، واعلموا أن الله مع المتقين. بزرگان محترم، ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، تمام تعریفیں اور ہر طرح کی حمد و ثنا، ہر قسم کی تعریف و توصیف، ہر طرح کی بڑائی اور بزرگی صرف اور صرف اس رب ذوالجلال کے لیے لائق اور مناسب ہے جس نے ہم سب کو پیدا کیا ہے، جو ہم سب کو دنیا میں زندگی دیتا ہے، زندگی کے اسباب دیتا ہے، اور ہمارے طے شدہ وقت آنے پر جو ہم سب کو موت بھی دیتا ہے اور موت کے اسباب بھی پیدا فرماتا ہے، جس کے حکم سے ہماری زندگی کا ہر خیر جڑا ہوا ہے، اور جس کے حکم ہی پر ہماری اور آپ کی زندگی میں نفع و نقصان کے فیصلے ہوتے ہیں. درود و سلام ہو نبی آخر الزمان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر، جنہوں نے اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی شریعت دین اسلام کو ہم اور آپ تک پہنچایا. ایک ایسا دین جو ہماری اور آپ کی زندگی کے ہر معاملے میں، زندگی کے ہر مرحلے میں جو ضروری رہنمائی ہوتی ہے، وہ ہر پل ہمیں فراہم کرتا رہتا ہے. ایک ایسا دین جو ہمیں اس دنیا کے معاملات کے ساتھ بہتر طریقے سے نمٹنے کا راستہ سکھاتا ہے، اور ایک ایسا دین جو ہم اور آپ کو آخرت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس سرخرو اور کامیاب کرواتا ہے. حاضرین جمعہ، رجب کا مہینہ ہے. ماہ رجب شریعت اسلامیہ میں اس کی کچھ پہچان ہے، اس کی کوئی اللہ تبارک و تعالیٰ نے خصوصیت بیان کی ہے، تو دوسری طرف میرے اور آپ کے سماج اور سوسائٹی کے اندر اس مہینے کی پہچان مختلف مقامات پر مختلف حوالوں سے ہوتی ہے. آج جس وقت ہم اور آپ اس سال کے ماہ رجب سے گزر رہے ہیں، تو ہمارے اور آپ کے سامنے جو سب سے اہم مسئلہ ہے، جس کی طرف مجھ کو اور آپ کو توجہ دینی چاہیے، وہ یہ کہ یہ وقت جو ہم اور آپ پر سے گزر رہا ہے، اس وقت ہم اور آپ اپنی زندگیوں میں دو بڑے مسائل سے دوچار ہیں. ایک تو ملکی پیمانے پر ہم پر کچھ مسائل یا کچھ پریشانیوں کا سامنا ہمارے اوپر ہے، ہمارے سامنے ہیں. ہم اور آپ کچھ فرقہ پرست لوگوں کی طرف سے جو مسائل پیدا کیے گئے ہیں، ان مسائل سے نکلنے کے لیے فکر مند ہیں، کوششیں کر رہے ہیں. تو دوسری طرف اللہ تعالیٰ کی مرضی اور اللہ تعالیٰ کا حکم کہ ایک وبا نے پورے سماج کو ایک طرح سے متاثر کرنا شروع کر دیا ہے. یہ دونوں کے دونوں حالات، خاص طور پر یہ جو وبا ہے، بیماری کا معاملہ ہے، اس کا اثر تو یہاں تک پہنچا ہے کہ اس وقت عمرہ رکا ہوا ہے، اس وقت طواف کعبہ میں کمی آ گئی ہے، اس وقت ساری دنیا سے لوگ جو رمضان کے مہینے میں عمرے کے لیے سفر کرنا چاہتے ہیں، اس پر خدشات ہیں. بلکہ اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے، توقعات یہ بھی ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ حج کے موسم میں بھی اس کا اثر نظر آئے. یہ جب صورتحال ہے،
تو ایسے حالات میں ہماری اور آپ کی جو ذمہ داری بنتی تھی وہ ذمہ داری یہ ہے کہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے توبہ کریں، استغفار کریں، اللہ تعالیٰ کے سامنے گڑ گڑائیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف لوٹ کر آئیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کو راضی کرنے اور اپنے گناہوں کی مغفرت طلب کرنے میں اپنی دلچسپی دکھائیں اور اپنے آپ کو اسی میں مشغول رکھیں. یہی ہم اور آپ کو کرنا چاہیے، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے جب کبھی ایسی کسی صورتحال کا سامنا ہو، چاہے وہ آزمائش کے طور پر آئے یا پھر ہم اور آپ کے گناہوں کی سزا کے طور پر آئے، چاہے وہ کوئی وبا کی شکل میں آئے یا پھر دشمنوں کے شر کی شکل میں آئے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف لوٹنے پلٹنے سے بہتر اس کا کوئی علاج نہیں ہو سکتا. دنیاوی اسباب کے اعتبار سے ان سارے حالات کا سامنا کرنے کے لیے جو اسباب ضروری ہیں وہ ہم اور آپ کو اختیار کرنے چاہیے، لیکن ان اسباب میں سب سے بڑا سبب یہ ہے کہ مسبب الاسباب رب ذوالجلال سے میرا اور آپ کا تعلق مضبوط ہو، ہم اور آپ اس رب کی طرف پلٹ کر آئیں اور وہی کام اپنی زندگی میں کریں جو کام وہ پسند کرتا ہے، ہم وہی کام کریں جن کاموں سے وہ راضی ہوتا ہے، وہی اعمال ہماری اور آپ کی زندگی میں ہو جو شریعت اسلامیہ نے مجھ کو اور آپ کو بتائے ہیں. ہم اپنا محاسبہ کریں، اپنے اعمال کا جائزہ لیں، اپنے سماج سوسائٹی پہ نظر دوڑائیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی ناراضگی کا جو جو سبب ہو سکتا ہے اس سے پیچھا چھوڑا کر ہر وہ سبب جو اللہ تعالیٰ سے قریب کرے، اللہ تعالیٰ کی رضامندی اور خوشنودی حاصل کرنے کا سبب بنے، ان اسباب کو اختیار کرنے کی ہم اور آپ کو کوشش کرنی چاہیے. اور دوسری طرف سماج کے کونے کونے میں، ہماری اپنی انفرادی زندگی میں ہو، ہمارے گھر خاندان قبیلے میں ہو، ہمارے بستی محلے کے اندر ہو، ہمارے اپنے علاقے کے اندر ہو، وہ اسباب جو اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کے ہیں، وہ اسباب جو اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کے ہیں، وہ اسباب جو اللہ تعالیٰ کی مخالفت ہیں، ان تمام اسباب کا چن چن کر خاتمہ کیا جائے. یہی سب سے بہتر کام ہوتا ہے، یہی سب سے صحیح راستہ ہوتا ہے آزمائش میں کامیاب ہونے کا بھی اور مصیبتوں سے نجات پانے کا بھی. آج ہم اور آپ پر جو حالات ہیں، چاہے ہماری آزمائش ہو یا میرے اور آپ پر ہمارے اور آپ کی بدعملیوں کی سزا کے طور پہ مسلط کیے گئے ہوں، ہر دو صورت میں ہم اور آپ کو اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ ہماری اور آپ کی زندگی کے صبح و شام ان اسباب کو اللہ تبارک و تعالیٰ سے قریب کرنے والے سبب بنا دیں، ایسی میری اور آپ کی زندگی ہو جائیں. صبح و شام کے میرے اور آپ کے اعمال اللہ تبارک و تعالیٰ کی ناراضگی سے دور کرنے والے، اللہ تعالیٰ کی ناراضگی سے دور بھگا لے جانے والے جو اسباب ہوتے ہیں ان کی تلاش اور جستجو میں گزرنے چاہیے. لیکن میں آپ کے سامنے اگر یہ بات رکھوں تو آپ تعجب نہ کریں کہ ایسے مشکل حالات میں جب یہ رجب کا مہینہ ہمارے اور آپ پر آیا ہے اور گزر رہا ہے تو افسوس اس کا ہے کہ ایسے مشکل حالات میں بھی اس رجب کے مہینے کو جو حرمت والا مہینہ تھا، جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک محترم مہینہ، جسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے سال کے 12 مہینوں میں سے 4 محترم مہینوں میں شامل کیا ہے، جن کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے خاص طور پہ حکم دیا کہ فلا تظلموا فیہن انفسکم، ان مہینوں کے اندر تم اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی نہ کرو، تم اپنے نفسوں پہ ظلم نہ کرو. اور نفسوں پہ ظلم یہ ہے کہ ہم گناہ کریں، ہم بدعتیں کریں، ہم اللہ کی نافرمانی کے کام کریں، ہم شرکی اعمال کے اندر مبتلا ہوں، ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی دی ہوئی ترتیب کو بھلا کر حرمت والے مہینوں کی حرمت کو پامال کریں، ان سب باتوں سے اللہ تعالیٰ نے جو منع کیا تھا اس کا احترام کرنے کے بجائے رجب کے مہینے کی صحیح پہچان اگر ہم کہہ سکیں تو یہ بدعتوں والا مہینہ بن کر رہ گیا. آج رجب کا مہینہ تقریباً آدھا گزر چکا ہے اور آدھا اور تقریباً باقی ہے، کہیے بڑا حصہ گزر چکا ہے، تھوڑا سا حصہ باقی ہے. لیکن اس مہینے کے اندر بھی آپ یہ دیکھیں، آپ اپنے علاقے کی سطح پر دیکھیں یا بین الاقوامی سطح پر بھی دیکھیں، اس مہینے کا احترام حرمت والا مہینہ ہے اس اعتبار سے کرنے کے بجائے ہمارے اور آپ کے سماج میں اس مہینے کو بدعتوں سے بھر دیا گیا. اس مہینے کے اندر بہت ساری بدعتیں کی جاتی ہیں، اور یہ بات یاد رکھو میرے بھائیوں، آپ اور میں ہمارے اور آپ کے سماج کے اندر شراب پینے کو بڑا گناہ مانتے ہیں، بدکاری زناکاری کو بڑا گناہ مانتے ہیں، سود خوری کو بڑا گناہ مانتے ہیں،
قتل کو بڑا گناہ مانتے ہیں، چوری کو بڑا گناہ مانتے ہیں، اور حقیقت یہ ہے کہ شریعت اسلامیہ کی نظر میں بھی یہ گناہ گناہ کبیرہ ہیں، بڑے گناہ ہیں. لیکن آپ کو سمجھنا یہ چاہیے کہ ان گناہوں سے بڑا گناہ یہ ہے کہ دین کے اندر کسی ایجاد کردہ بدعت پر عمل کیا جائے. بدعت گناہ کبیرہ سے بھی بڑا گناہ ہے، بدعت ان بڑے بڑے گناہوں کے کرنے سے زیادہ برا کام ہے. آپ اور میں اگر ان گناہوں کی وجہ سے اللہ کے نافرمان بنتے ہیں، بدعتوں کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کی اس سے کہیں زیادہ بڑی نافرمانی ہوتی ہے. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہا کرتے تھے، البدعۃ احب الی الشیطان من المعصیہ، کہ بدعت شیطان کو گناہ کے مقابلے میں زیادہ پسند ہے. کوئی گنہگار بندہ شیطان کا اتنا چہیتا نہیں بنتا جو کسی بدعت پر عمل کرنے اتنا جتنا کہ کسی بدعت پہ عمل کرنے والا بندہ اس کا چہیتا بن جاتا ہے. آج میری اور آپ کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ جب ہم اور آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کے بندے ہیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں، آپ کے متبع ہیں، تو رب کی بندگی کا تقاضا ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی اتباع کا تقاضا ہے کہ ہم اور آپ سب سے پہلے ان بدعتوں سے اپنا دامن بچائیں، اپنے سماج میں ہونے والی ان بدعتوں کو روکیں. اور یہ بات بھی یاد رکھیں، یہ ہمارے اور آپ کے ایمان کا تقاضا بھی ہے. اور فی الوقت ملک و ملت پر جس قسم کے حالات آئے ہیں، جس طرح اس وقت ملک پورا کا پورا مختلف قسم کے خطرات سے دوچار ہے، ان خطرات کا مقابلہ کرنے کا یہ بھی ایک راستہ، یہ بھی ایک طریقہ ہے، یہ بھی ایک انداز ہے کہ ہم اور آپ ان بدعتوں کا مقابلہ کریں، ان بدعتوں کا خاتمہ کریں. اس لیے کہ دنیا میں جو کچھ ہوتا ہے، ہو رہا ہے یا آئندہ ہوگا، وہ رب کے حکم ہی سے ہوگا، وہ اللہ تعالیٰ کی مرضی ہی سے ہوگا. اگر ہم نے اللہ تعالیٰ کو ناراض کیا، یہ بدعتیں اللہ تعالیٰ سے مجھ کو اور آپ کو دور لے گئیں، اگر ہم نے ان بدعتوں کو سماج میں باقی رہنے دیتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کا یہ سلسلہ جاری رکھا، تو پھر ہم کیسے امید کریں کہ ایک طرف ہم نافرمانی بھی کرتے رہیں اور دوسری طرف اللہ کے سامنے دامن پھیلا کر دعائیں بھی کرتے رہیں. اللہ ہی بہتر جانتا ہے کہ وہ ہماری مدد کرے گا بھی کہ نہیں کرے گا، ہم نہیں کہہ سکتے. لیکن یہ تو طے ہے کہ اللہ کو راضی کر کے کی جانے والی دعائیں الگ ہوتی ہیں، اور اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کے اسباب کو اختیار کرتے ہوئے کی جانے والی دعاؤں کا حشر اور انجام ہی کچھ اور ہوا کرتا ہے. بھائیو، اسی لیے سب سے پہلے یہ بنیادی پیغام میں آج آپ حضرات اور خواتین کے سامنے دینا چاہتا ہوں کہ ماہ رجب یہ جب شروع ہوا اور جب یہ ختم ہونے جا رہا ہے، دیکھو کہاں بدعت ہے، کہاں نافرمانی ہے، کون سا دین کے اندر نیا کام ہے، کس کس حوالے سے ہمارے سماج میں بدعتیں ہو رہی ہیں، ان بدعات کا خاتمہ کرو. اس مہینے کو حرمت والا مہینہ بناؤ، بدعتوں والا مہینہ اسے نہ بننے دو، کہ یہی میری اور آپ کی بندگی کا تقاضا ہے، یہی میری اور آپ کی نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت، عقیدت اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اتباع کا تقاضا ہے. اور دوسری طرف اس وقت ملک و ملت کی جو خدمت ہم اور آپ کرنا چاہتے ہیں، یہ بڑی خدمت یہ بھی ہے کہ ناراضگی کے ان اسباب کا خاتمہ کر کے اللہ تعالیٰ کی رحمت کے دروازوں پہ دستک دی جائے، اللہ تعالیٰ کی رحمت کے دروازوں کو کھٹکھٹایا جائے. یہ پیغام ہم اور آپ دنیا کے سامنے دیں کہ ہر وہ کام جو دین کے اندر نیا ہوگا، دین کے اندر جس کی اصل نہیں ہوگی، ہم اس کام کو اپنا دین نہیں سمجھتے، ہم اس کام کو بدعت سمجھتے ہیں، ہم اس کام کو اللہ کی ناراضگی کا سبب سمجھتے ہیں، اور اس سے ہم اپنا پیچھا چھوڑا کر اللہ سے یقین یہ رکھتے ہیں، امید رکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے اس عمل کو پسند کر کے ہماری مدد کرے گا اور ہماری اپنی مصیبتوں سے ہمیں چھٹکارا نصیب کرے گا، یا اگر یہ آزمائشیں ہیں تو اس میں ہمیں کامیابی سے ہمکنار کرے گا. حاضرین گرامی، ماہ رجب کے اندر لوگ کیا کچھ اعمال کرتے ہیں؟ بہت سارے لوگ ہیں جو اس مہینے کے اندر خاص طور پہ عمرہ کرنا چاہتے ہیں. صحیح قول کے مطابق اس مہینے کے اندر خاص طور پہ عمرہ کرنا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت نہیں ہے. العلم نے لکھا ہے کہ ایک عمرہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا رجب کے اندر ہوا، لیکن وہ رجب کی فضیلت کی وجہ سے نہیں تھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم واپس لوٹتے ہوئے اتفاقاً اسی مہینے میں عمرہ ہوا تھا، ورنہ اس کی تخصیص اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارادہ نہیں تھا، اس لیے رجب کے مہینے میں خاص عمرہ کرنے کا امکان نہیں. بہت سارے لوگ اس مہینے کے اندر روزے خاص طور پہ رکھا کرتے ہیں. اس مہینے کے روزے رکھنے سے متعلق کوئی صحیح حدیث اس سلسلے میں ثابت نہیں ہے. اس مہینے کے
کوئی خاص روزے بھی نہیں کہ آپ 27ویں کا روزہ رکھیں، آپ 15ویں کا روزہ رکھیں، یا آپ کسی مخصوص دن کا روزہ رکھیں، خاص دنوں کے روزہ رکھنے کے سلسلے میں بھی کوئی روایت ثابت نہیں۔ بہت سارے لوگ اس مہینے کی راتوں میں سے بعض راتوں میں خصوصی طور پہ شب معراج کے اندر عبادت کرتے ہیں، نماز پڑھا کرتے ہیں، نماز کے لیے بھی کوئی دن یا کوئی رات خاص کرنا، اس سلسلے میں کوئی حدیث ثابت نہیں۔ میں آپ کو بتاؤں، اس سلسلے میں جتنی حدیثیں آئی ہیں ساری حدیثوں کا جائزہ لینے کے بعد حافظ ابن حجر رحمت اللہ علیہ، محدث کبیر حافظ ابن حجر رحمت اللہ علیہ نے ایک بات لکھی ہے کہ رجب کے مہینے کی فضیلت کے سلسلے میں، پورے مہینے کی فضیلت کے سلسلے میں، یا رجب کے کسی مخصوص دن کی فضیلت کے سلسلے میں، یا رجب کے مہینے کے کسی بھی دن خاص طور پہ روزہ رکھنے کے سلسلے میں، یا پھر اس مہینے کی کسی بھی رات میں قیام کرنے یا عبادت کرنے سے متعلق کوئی حدیث صحیح سند کے ساتھ ثابت نہیں ہے، کوئی صحیح حدیث ہم اور آپ کو نہیں ملتی ہے، یہ حافظ ابن حجر رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے۔ اور مزید آگے یہ بھی لکھا ہے کہ یہ تحقیق صرف میری نہیں، مجھ سے پہلے ابو اسماعیل حروی رحمت اللہ علیہ نے یہی بات لکھی ہے، اور مجھ سے پہلے دیگر اہل علم نے بھی، کئی اہل علم نے یہی بات لکھی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ اگر کسی آدمی کو اس مہینے کی کسی خاص عبادت کی فضیلت سناتے ہوئے سنیں تو آپ کہیں یہ روایت ثابت نہیں ہے، کسی روزے کی فضیلت سنیں کہیں ابن حجر نے لکھا ہے کوئی روایت ثابت نہیں ہے، آپ کو کسی بھی عمل کی خاص طور پہ دعوت دی جائے آپ کہیں رجب حرمت والا مہینہ ہے، حرمت والے مہینوں میں جس طرح گناہوں سے بچنے کی تلقین ہے وہ احترام تو ہوگا، لیکن اس سے آگے بڑھ کر کوئی خاص عمل، کوئی خاص نیکی، کوئی خاص عبادت، کوئی خاص روزہ، کوئی خاص نماز، یا کوئی خاص عمرہ، یا بعض لوگوں کے پاس خاص قسم کا ذبیحہ، جانور ذبح کرنا، ان میں سے کسی کام کی کوئی فضیلت نہیں ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، صحابہ، تابعین، تبع تابعین، کسی سے اس سلسلے میں کوئی بات ثابت نہیں ہے۔ یہ بنیادی مسئلہ آپ اور میں یاد رکھیں۔ حاضرین گرامی، میں آپ کو بتاؤں، شریعت اسلامیہ کی اتنی واضح تعلیم کے ہونے کے باوجود اس مہینے کے اندر بہت سارے لوگ بہت خاص خاص قسم کی بدعتیں کرتے ہیں۔ کچھ بدعتیں ایسی ہیں جو ہمارے اپنے علاقے میں رائج نہیں ہیں، یہاں لوگوں کو پتہ نہیں ہے، لیکن یہاں کے علاوہ دیگر علاقوں کے اندر پائی جاتی ہیں، اور کچھ بدعتیں ایسی ہیں جو دیگر علاقوں کے ساتھ خود ہمارے اور آپ کی گلی محلے کے اندر انجام دی جاتی ہیں۔ آج آپ کے سامنے ایسی تین بڑی بدعتوں کا میں تذکرہ کرنا چاہتا ہوں، مختصراً کروں گا، لیکن آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ان بدعتوں کا خاتمہ کرنا یہ اللہ کی بندگی کا تقاضا ہے، یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت کی پیروی کا تقاضا ہے، اور اس وقت امت کی خدمت یہ بھی ہے کہ سماج سے ان بدعتوں کا خاتمہ کیا جائے، کہ بدعتیں اللہ سے دور لے جاتی ہیں، ان بدعتوں کو جڑ سے اکھاڑ پھینکنا، ان سے اپنا دامن بچا لینا، ان سے دوری اختیار کر لینا، یہ اللہ تعالیٰ سے نزدیکی کا سبب بنتا ہے۔ اور بندہ جب اللہ سے نزدیک ہوتا ہے، اللہ کے حفظ و امان میں آتا ہے، اللہ تعالیٰ کی وکالت اور اللہ تعالیٰ کی ذمہ داری میں آ جاتا ہے، اور جتنا اللہ تعالیٰ سے دور جاتا ہے، نولیہ ما تولا، بندہ جس رخ جانا چاہتا ہے اللہ تعالیٰ بھی اسے اسی رخ پر چلا دیتا ہے، دست بردار ہو جاتا ہے، انسان کو اس کے حال پہ چھوڑ دیتا ہے۔ تین بڑی بدعتوں کا میں تذکرہ آپ کے سامنے کروں۔ سب سے پہلی بدعت صلاۃ الرغائب کے نام سے عرب دنیا کے اندر پہچانی جاتی ہے، یا ہو سکتا ہے اگر کسی علاقے میں ہو رہی ہو الگ الگ ناموں سے پہچانی جاتی ہو۔ یہ بدعت کیا ہے؟ رجب کا جب پہلا جمعہ آتا ہے، یعنی رجب کی پہلی جمعرات آتی ہے، تو لوگ پورے دن کا روزہ رکھتے ہیں، اور پھر جب سورج ڈوب جاتا ہے، سورج کے ڈوبنے کے بعد پھر جمعہ کے دن کی گویا ابتدا ہوتی ہے، رات کی ابتدا ہو کر پھر جمعہ آنے والا ہوتا ہے، تو اس رات میں نماز مغرب اور نماز عشاء کے درمیان لوگ دو رکعت نماز پڑھتے ہیں، اور اس نماز کی بڑی باریکیاں، بڑی تفصیلات ہیں، مخصوص صورتیں ہیں، مخصوص تسبیحات ہیں، ایک فکس نمبر ہے، اسی نمبر کے ساتھ پڑھیں گے، تو پھر کیا ہے؟ اس نماز کی فضیلت یہ ہے جو لکھی گئی حدیث گھڑی گئی، اس کے لیے فضیلت یہ بتائی گئی ہے کہ جو آدمی یہ نماز پڑھ لیتا ہے اس کے سارے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں، چاہے وہ گناہ سمندر کے جھاگ کے برابر ہو۔ ایک فضیلت۔ دوسری فضیلت یہ کہ جب وہ آدمی قبر میں جاتا ہے، یہ نماز اسے خوشخبری دینے والی بن کر اس کے سامنے آتی ہے اور کہتی ہے
کہ میں جب تک تیرے ساتھ ہوں قبر کی کسی تکلیف سے تجھے ساتھ تیرا سامنا نہیں ہوگا، میں ضمانت ہوں کہ تجھے قبر کے اندر کسی قسم کی تکلیف نہیں ہوگی۔ تیسری فضیلت یہ ہے کہ جب روز قیامت میدان حشر میں وہ کھڑا ہوگا، یہ نماز پھر سایہ بن کر اس کے پاس آئے گی، کہے گی سارا عالم پریشان ہے لیکن میں ضمانت دیتی ہوں کہ حشر کی تکلیفوں میں سے کوئی تکلیف تجھے نہیں ہوگی۔ اور پھر اس کے بعد اس کی ایک فضیلت یہ بھی بتائی ہے کہ یہ آدمی، جو آدمی یہ نماز پڑھ لے، جو بندہ یہ نماز پڑھ لے، وہ اللہ کا اتنا چہیتا بن جاتا ہے کہ وہ اپنے خاندان کے 700 لوگوں کے حق میں سفارشی بن کر جنت میں لے جا رہا ہے۔ یہ ایک مسئلہ ہے، ایک نماز ہے، عرب دنیا کے اندر اس کا رواج ہے، خاص طور پہ جہاں تصوف ہیں، جہاں صوفیہ ہیں، صوفیہ کے بعض حلقے اہتمام سے یہ نماز پڑھا کرتے ہیں۔ آپ کو بتانا چاہوں گا شریعت اسلامیہ میں ایسی کسی نماز کا کوئی وجود سرے سے ہے ہی نہیں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے نہیں کیا، صحابہ نے نہیں کیا، تابعین نے نہیں، تبع تابعین نے نہیں، بلکہ مورخین نے اس نماز کی تحقیق کر کے لکھا ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے بعد سن 480 ہجری کے اندر، 480 ہجری کے اندر بیت المقدس کے اندر ایک آدمی نے اس نماز کی ابتدا کی تھی، پھر لوگوں نے دیکھا دیکھی اس کی اقتدا کرنا شروع کر لی، اور جب لوگوں کو اس نماز سے جوڑنے کا ارادہ کیا تو یہ حدیث گھڑ کر اللہ کے نبی کی طرف منسوب کر دی گئی۔ میرے بھائیوں، ایسی کوئی نماز، ایسی کوئی عبادت پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے، اور آج آپ کے سماج میں بھی کہیں کوئی اس قسم کی عبادت کی دعوت دیتا ہے تو آپ یہ بات واضح طور پہ سمجھ لیجئے، ایسی کسی نماز کا اسلامی شریعت کے اندر کوئی وجود نہیں ہے۔ دوسری بدعت جس کا تذکرہ آپ کے سامنے میں کرنا چاہوں گا وہ ہے شب معراج منانا، معراج کی رات کی مناسبت سے اجلاس منعقد کرنا، مسجد کے اندر بیان کا اہتمام کرنا، واعظ و نصیحت کا اہتمام کرنا، یا پھر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود کی مجلس قائم کرنا، یا رات میں مسجد میں اکٹھا ہو کر اجتماعی شکل میں نماز پڑھنے کا معاملہ ہو۔ آپ اور میں یہ بات اچھی طریقے سے جانتے ہیں کہ معراج کا واقعہ برحق ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج ہوئی تھی، اور معراج وہ موقع ہے جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے آسمان کی سیر کی تھی، جنت اور جہنم کو دیکھا تھا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہم کلام ہوئے تھے، اللہ تعالیٰ سے بات چیت کی تھی۔ یہ معاملہ برحق ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج نصیب ہوئی تھی، یہ صحیح ہے، لیکن یہ کب ہوئی تھی، کس مہینے میں ہوئی تھی، کس سال میں ہوئی تھی، اور مہینے کی کس تاریخ کو ہوئی تھی؟ اس سلسلے میں سب سے پہلی بنیادی بات آپ یہ جان لیں کہ اہل علم کے درمیان اسی مسئلے پر اختلاف ہے کہ معراج کب ہوئی تھی۔ لکھنے والوں نے تو یہاں تک لکھا ہے کہ معراج اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے پہلے بھی ہوئی تھی، اللہ کے نبی بنائے جانے سے پہلے ہوئی تھی، حالانکہ یہ بات صحیح نہیں ہے، لیکن میں صرف یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اس مسئلے میں اس قدر اختلاف ہے۔ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے اس مسئلے پر گفتگو کرتے ہوئے لکھا ہے کہ معراج کب ہوئی تھی، یہ متعین کرنے کی علماء نے کوشش کی تو ہر عالم نے الگ الگ بات بتائی ہے، اور کم سے کم 10 قول اس مسئلے کے اندر ہیں۔ علماء نے اتنا اختلاف کیا ہے کہ ہر عالم اپنی تحقیق میں الگ دن بتاتا ہے، الگ مہینہ بتاتا ہے۔ بتانے والوں نے ربیع الاول کا مہینہ بتایا، بتانے والوں نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بعثت کے فوری بعد بتایا ہے، بتانے والوں نے سن 10 نبوت میں بتایا ہے، یعنی ہجرت سے 3 سال پہلے، بتانے والوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت سے 1 سال پہلے بتایا ہے، اور بتانے والوں نے رجب کا مہینہ بھی بتایا ہے۔ اور پھر تاریخ کی اگر بات کریں، 27 رجب لوگ مانتے ہیں کہ یہ شب معراج ہے، لیکن آپ کو بتاؤں کہ یہ 27 کی تاریخ بھی طے نہیں، بلکہ بعض اہل علم نے تو یہاں تک لکھا ہے، جو بھی اقوال آئے ہیں سب کے دلائل اگر دیکھیں، اس میں سب سے زیادہ صحیح قول یہی لگتا ہے کہ معراج بھی ربیع الاول کے اندر ہوئی تھی۔ اب یہ نہیں پتا کہ کس مہینے کے اندر ہوئی تھی، تو اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ جو معراج ہوئی تھی اس معراج کی تاریخ ہی متعین نہیں ہے، تو پھر اپنی طرف سے کوئی ایک تاریخ متعین کرنا اور پھر اسے عبادت کا موقع بنا لینا، اجلاس رکھنا، درود کی مجلس قائم کرنا، یا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے معراج کی مناسبت میں خوشی منانا، عید کے طور پہ منانا، یہ دین اسلام کے اندر بدعت نہیں تو اور کیا ہے؟ حاضرین گرامی، شب معراج کے نام پہ جو کچھ کیا جاتا ہے،
چاہے کچھ کیا جائے، آپ یہ بات یاد رکھیں، شریعت اسلامیہ کی نظر میں بے بنیاد عمل ہے. معراج برحق ہے، لیکن معراج کی مناسبت کو مناسبت مان کر کوئی عمل کرنا، مناسبت مان کر کوئی نماز قائم کرنا، مناسبت مان کر کوئی مجلس منعقد کرنا، مناسبت مان کر کسی بھی قسم کا کھانا کھلانا، کسی بھی قسم کا اہتمام کرنا، اس کی کوئی اصل ہم اور آپ کو شریعت اسلامیہ میں نہیں ملتی. آپ یہ بات نوٹ کریں، عید الفطر ساری دنیا جانتی ہے کہ رمضان کے اختتام پہ شوال کی پہلی تاریخ کو ہے. کہیں بھی نماز ادا کی جائے، شوال کی پہلی تاریخ ہی کو عید منائی جاتی ہے، اس میں کبھی کوئی اختلاف نہیں ہوتا. عید الاضحیٰ ذی الحجہ کی 10 تاریخ کو منائی جاتی ہے، اس میں کوئی اختلاف آپ کو نہیں ملے گا. وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ ایک شرعی مناسبت ہے، اللہ کے نبی نے اپنی زندگی میں اس پر عمل کیا، نبی کے بعد صحابہ نے عمل کیا، صحابہ کے بعد تابعین نے کیا، اور ان کے بعد امت ہر سال اسی ترتیب سے چلی آ رہی ہے. لیکن معراج کے مسئلے میں یہ اختلاف خود بتاتا ہے کہ اس کی مناسبت کوئی شرعی مناسبت نہیں ہے. اگر شرعی مناسبت ہوتی تو پھر عید الفطر اور عید الاضحیٰ کی طرح یہ دن بھی متعین ہوتا، اور اس دن کے آداب اور اس سے متعلق تعلیمات بھی ہم اور آپ کو دی جاتی. اس لیے حاضرین گرامی، شب معراج کے حوالے سے کسی بھی قسم کی کوئی مجلس منائی جاتی ہو، اس مجلس میں جانا، شریک ہونا، یا اس میں کسی بھی قسم کا حصہ لینا، شریعت اسلامیہ کی نظر میں ایک ناجائز عمل ہے، اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کو دعوت دینے والا عمل ہے. اور یہ بعید نہیں ہے کہ ان حالات میں جو حالات اس وقت ملک پر سے گزر رہے ہیں، بعض نادان یہ بھی اہتمام کریں کہ شب معراج میں دعاؤں کی مجلسیں منعقد کریں کہ ہمارے حالات سدھار دیں. یاد رکھو میرے بھائیو، دعا کرنے کے لیے سنت کی پیروی ضروری ہے. جس دعا کے اندر نبی کی سنت کی پیروی نہیں کی جاتی بلکہ بدعتوں سے جوڑ کر دعا کی جاتی ہے، وہ دعائیں قبول نہیں کی جاتی، وہ اللہ تعالیٰ کے پاس رد کر دی جاتی ہیں. من عمل عملا لیس علیہ امرنا فہو رد، جو آدمی ایسا عمل کرے جس پر ہماری شریعت کی مہر نہ ہو، ہماری شریعت کی ہدایت نہ ہو، وہ عمل رد کر دیا جاتا ہے. اس لیے یہ بات یاد رکھو، اگر ملک کے حالات کا حوالہ دے کر بھی کوئی ان بدعتوں میں، ان مناسبتوں میں آپ کو دعوت دینا چاہتا ہے، یہ آپ کی ذمہ داری بنتی ہے کہ آپ الٹا ان کو سمجھائیں کہ یہ ہمارے حالات سدھارنے کے بجائے یہ ہمارے حالات بگاڑنے کا سبب بن جائے گا. اس لیے بھائیو، رجب کے حوالے سے کسی بھی قسم کی بدعت یا کسی بھی قسم کے عمل، اور خاص طور پہ شب معراج کے حوالے سے کسی بھی معاملے میں حصہ لینے سے پرہیز کریں. اور تیسری بدعت جو آپ کے سامنے میں آج کے اس خطبے میں بیان کرنا چاہتا ہوں، وہ یہ کہ آج ہمارے اور آپ کے سماج کے اندر بہت ساری ایسی بدعتیں بھی رائج ہیں جو عرب دنیا میں بھی نہیں ہیں، شریعت میں نہیں ہیں، کتاب میں نہیں، سنت میں نہیں، صحابہ کی زندگی میں نہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد خلفۂ راشدین کے دور میں نہیں، کہیں نہیں، بلکہ بعض بدعتیں ایسی بھی ہیں جو عرب دنیا میں بھی نہیں، یہ معاملے بر صغیر کے اندر رواج پائی ہوئی بدعتیں ہیں. اور ویسی بدعتوں میں سے ایک بدعت ہے یہ جسے ہم پور کی فاتحہ کہتے ہیں، رجب کے کنڈے کہتے ہیں، یا رجب کی مناسبت سے منائے جانے والی خصوصی فاتحہ ہے. یہ کیا فاتحہ ہے؟ لوگ کہتے ہیں یہ حضرت جعفر صادق رحمت اللہ علیہ کے نام پر کھلایا جانے والا پکوان اور کھانا ہے. جعفر صادق کون تھے؟ اگر اہل سنت سے اگر آپ پوچھیں، اہل سنت کی نظر میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کے چشم و چراغ تھے، جعفر صادق رحمت اللہ علیہ آل بیت رسول میں سے تھے، اور امت کے جلیل القدر علماء میں سے ایک عالم تھے. ایک عالم کی حیثیت سے، اور پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کے فرد ہونے کی حیثیت سے جعفر صادق رحمت اللہ علیہ سے محبت رکھنا، عقیدت رکھنا، یا ان کی زندگی سے وہ باتیں جو کتاب و سنت کے مطابق صحیح ملتی ہیں روشنی حاصل کرنا، سبق لینا، اسلامی شریعت، دیگر تمام علماء ائمہ اور آل بیت کے جو افراد ہیں ان تمام کے ساتھ جیسا معاملہ کرنے کی تعلیم دیتی ہے، ویسا ہی تعلق جعفر صادق رحمت اللہ علیہ سے رکھنے کی دعوت دیتی ہے. لیکن ہوا کیا ہے؟ ہوا یہ ہے کہ جعفر صادق رحمت اللہ علیہ کی اہمیت سنیوں کے مقابلے میں شیعوں کے پاس بہت الگ اہمیت ہے. شیعوں کے پاس اللہ کے نبی کی اپنی زندگی میں جو حیثیت تھی، نبوت کے درجے کے علاوہ بقیہ سارے معاملات میں ان کے 12 اماموں کی ان کے اپنے اپنے زمانے میں وہی حیثیت تھی، اور اس حیثیت سے جعفر صادق رحمت اللہ علیہ کو وہ اپنا امام مانتے ہیں، اپنا 6ٹا امام مانتے ہیں جعفر صادق رحمت اللہ علیہ کو. اور شیعوں نے
جعفر صادق رحمت اللہ علیہ کے نام پر یہ کنڈوں کی بدعت، یہ پور کی فاتحہ کی بدعت ایجاد کی، اور بدقسمتی یہ ہے کہ شیعوں کی ایجاد کردہ اس رسم کو لوگوں نے ہمارے سماج کے اندر اپنا لیا ہے. وہ اپنے آپ کو سنی سمجھتے ہیں لیکن شیعی رسموں پہ عمل کرتے ہیں، وہ اپنے آپ کو اہل سنت کہتے ہیں لیکن اہل تشیع کی اپنی بدعتوں کو اپنائے ہوئے زندگی گزار رہے ہیں. میں آپ کو بتاؤں، اس معاملے میں ایک نازک پہلو یہ بھی ہے کہ جعفر صادق رحمت اللہ علیہ کے نام سے منصوب یہ کنڈے یا فاتحہ یا پور کی فاتحہ جو بھی آپ کہتے ہیں، اس کا ایک پہلو یہ بھی دیکھیں، بعض محققین نے ایک پہلو یہ بھی بتایا ہے کہ عام طور پر لوگ ایسی جو بدعتیں ایجاد کرتے ہیں جس شخصیت کے نام سے جوڑتے ہیں، یا تو وہ مہینہ وہ وقت ان کی پیدائش کا ہوتا ہے یا وہ مہینہ ان کی وفات کا ہوتا ہے. اگر جعفر صادق رحمت اللہ علیہ کے نام پہ یہ بدعت ہو رہی ہے تو اس کا تعلق یا تو جعفر صادق رحمت اللہ علیہ کی ولادت کے مہینے سے ہونا چاہیے، یا ان کی وفات کے مہینے سے ہونا چاہیے، یا کم از کم ان کی زندگی کے کسی بڑے واقعے سے ہونا چاہیے. محققین نے لکھا ہے کہ جعفر صادق رحمت اللہ علیہ کی پیدائش ربیع الاول کے مہینے میں ہوئی، وفات شوال کے مہینے میں ہوئی. رجب کے مہینے میں نہ ان کی ولادت ہے نہ وفات، نہ وہ پیدا ہوئے نہ وفات پائے ہیں. ہاں البتہ یہ ہوا ہے کہ اسی رجب کے مہینے میں حضرت معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی رسول کی وفات اس مہینے میں ہوئی. اس تفصیل کو ذکر کرنے کے بعد بعض اہل علم نے لکھا ہے بعید نہیں ہے کہ جعفر صادق رحمت اللہ علیہ کا نام دے کر رواج دی گئی یہ بدعت دراصل جعفر صادق رحمت اللہ علیہ کی محبت نہیں ہے، یہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کی وفات پر خوشی منانے، ایک دشمن کی وفات پر خوشی منانے جیسا کوئی عمل ہے جسے انہوں نے جعفر صادق رحمت اللہ علیہ کے نام سے منسوب کر کے رواج دیا ہوا ہے. بھائیو اگر یہ بات صحیح ہو، اگر یہ بات واقعی معنوں میں صحیح ہو، اور لگتا ہے کہ شاید اس کی کوئی حقیقت ہے، اگر واقعی ایسی ہی کوئی بات ہو تو پھر یہ مناسبت آل بیت رسول میں سے کسی سے محبت کی مناسبت نہیں بلکہ انبیاء نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ میں سے ایک عظیم صحابی کی دشمنی اور نفرت کی مناسبت. اب آپ بتاؤ وہ کون سا مسلمان ہو سکتا ہے جو حضرت معاویہ کی وفات کے سے نسبت رکھنے والی ایسی کسی بدعت پر عمل کرے. افسوس اس کا ہے، جہالت ہے، لا علمی ہے، اور اس پہ طرفہ تماشا یہ ہے مسلک پرستی کا جنون ہے، میرا مسلک تیرا مسلک. لوگ سننا نہیں چاہتے، لوگ سمجھنا نہیں چاہتے، لوگ جاننا نہیں چاہتے. صحابہ دشمنی کا معاملہ اور اسے جعفر صادق رحمت اللہ علیہ کی محبت کے نام پہ اپناتے. یہ جو پور کی فاتحہ کے نام پہ رسم ہے بے بنیاد عمل ہے، شریعت سے اس کا کوئی تعلق نہیں، کھلی بدعت ہے، کھلی گمراہی ہے. اور بھائیو اس فاتحہ کے اندر بھی ہوتا کیا ہے یہ مجھ سے زیادہ آپ جانتے ہیں. جس گھر میں فاتحہ ہونی ہوتی ہے اس گھر میں اس فاتحہ سے کئی دن پہلے، دو دن یا بعض لوگ ایک ہفتہ پہلے سے گوشت کھانا چھوڑ دیتے ہیں. اس فاتحہ کے بعد میں دو دن یا کئی دن تک لوگ گوشت کھانا چھوڑ دیتے ہیں. اور بعض لوگ تو یہ تک بتاتے ہیں کہ جو لوگ کھانے جاتے ہیں فاتحہ میں شریک ہو کر وہ بھی اس دن کھاتے نہیں ہیں، گوشت نہیں کھاتے ہیں. اور جو لوگ فاتحہ کرتے ہیں نہ دھو کر خصوصی اہتمام کرتے ہیں، مختلف قسم کے پکوان ہوتے ہیں. بھائیو یہ سب اسلامی شریعت کی تعلیمات تو نہیں، یہ تو کسی براہمن کی عید لگتی ہے، یہ تو کسی غیر مسلم سے متاثر ہو کر بنائی گئی عید لگتی ہے. اللہ تعالیٰ نے آپ کو دین دیا، اللہ نے آپ کو علم دیا، اللہ نے آپ کو قرآن دیا، اللہ نے آپ کو سنت دی ہے، اللہ تعالیٰ نے صحابہ کی عملی زندگی آپ کے سامنے رکھی ہے. یہ سب رکھتے ہوئے آنکھ بند کر آپ مسلک کے نام پر کریں، آپ مذہب کے نام پہ کہیں، آپ رشتہ داری کے نام پہ کہیں، آپ تعلقات کے نام پہ کہیں، آپ کہیں میرا بزنس پارٹنر ہے اس لیے میں چلا جاتا ہوں، یاد رکھو میرے بھائیو یہ اللہ تعالیٰ کی بندگی میں خلل پیدا کرنا، یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی اتباع میں ناکامی ہے. اور یہ امت کے سامنے جو مسائل ہیں، امت کے سامنے جس قسم کے مسائل ہیں ان مسائل کو بڑھاوا دینے کا سبب ہیں. ایسی کھلی نافرمانیاں ہم کریں اور امید یہ رکھیں آسمان سے فرشتے اتر کر ہماری مدد کریں گے، اللہ کی مدد آئے گی، یہ کیسا تضاد ہے، یہ کیسا ٹکراؤ ہے، یہ کیسا دو رخاپن ہے، یہ کیسی ہماری ناسمجھی ہے.
بھائیو میں بات کو اور مزید آگے لے کر نہیں جانا چاہتا، میں نے آج کے خطبے میں جو پیغام آپ کو دینا چاہا ہے وہ بس اسی قدر بات ہے کہ یاد رکھو میرے بھائیو، زندگی میں ہر حال میں اللہ کی بندگی کر کے اللہ کی مدد حاصل کی جاتی ہے، اللہ کی نافرمانی اور ناراضگی کے جو کام ہوتے ہیں ان سے دوری اختیار کر کے اللہ کی مدد حاصل کی جاتی ہے۔ ملک پر اور دنیا پر اس وقت جس قسم کی آفتیں آئی ہوئی ان سے نجات کا ایک بہتر راستہ یہ بھی ہے، ایک بڑا سبب یہ بھی ہے کہ نافرمانی کی باتوں سے دوری اختیار کرو، گناہوں سے بچو، فرائض کو ضائع کرنے سے بچو، بڑی بڑی جو غلطیاں میری اور آپ کی زندگی میں بس گئی ہیں، رچ گئی ہیں، عادت بن گئی ہیں، ان سے پیچھا چھڑاؤ، اور ان کے ساتھ ساتھ ہمارے سماج سے بدعتوں کا خاتمہ کرو۔ بالخصوص یہ رجب کا مہینہ، اسے حرمت والا مہینہ سمجھ کر اس کا احترام کرتے ہوئے زندگی گزارو، اپنے نفسوں پہ ظلم نہ کرو، اور خاص طور پر اس مہینے کو بدعتوں کے مہینے کی جو پہچان مل گئی ہے ان بدعتوں سے پاک رکھ کر رجب کا مہینہ اسے بناؤ۔ زمانے جاہلیت میں بھی اس مہینے کا نام رجب تھا، اور بعض اہل علم نے لکھا کہ رجب کا معنی ہی محترم مہینہ، عظمت والا مہینہ ہے، تو اس کی عظمت اس میں ہے کہ ہم اسے احترام والا مہینہ سمجھ کر اللہ کی بندگی میں آگے بڑھیں، اللہ کی نافرمانی میں پیچھے ہٹیں۔ اس سے ہٹ کر بے بنیاد کام کرنا، نافرمانی کی باتیں کرنا، ناراضگی کے اسباب کو اختیار کرنا، بدعتوں کو اپنانا، بدعتوں پر خاموشی اختیار کرنا، بدعتوں میں ساتھ دینا، یہ اللہ تعالیٰ سے دور کرنے والے اسباب ہیں، ہمارے مسائل کو حل کرنے کے بجائے ہمارے مسائل کو بڑھانے والے اسباب ہیں۔ اس لیے میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے، آپ سبھی حضرات اور خواتین کو جو باتیں کہیں سنی گئی ہیں، کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہر قسم کی بدعتوں سے بچا لے، اللہ تعالیٰ ہر قسم کی بدعتوں کو سمجھنے سمجھانے اور اس سے دامن بچانے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ہر قسم کی بیماریوں سے ہماری حفاظت فرمائے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس وبا سے پوری انسانیت کو بچا لے، اللہ تبارک و تعالیٰ یہ جو مصیبتیں مشکلات ہمارے سامنے ہیں ان سب سے ہمیں نکال باہر کرے، ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے، ہماری لغزشوں کو درگزر فرمائے، ہماری اپنی کوتاہیوں کو اللہ تعالیٰ معاف فرما دے، اللہ تبارک و تعالیٰ اپنا رحم فرمائے، کرم فرمائے، ہر قسم کی بیماریوں سے حفاظت نصیب فرمائے، ہم سب کی حفاظت کرے، ہمارے کاروبار کی حفاظت کرے، اور یہ جو بیماری آئی اس کے جو نقصانات ہو رہے ہیں اللہ تعالیٰ ان کے نقصانات سے سب کو محفوظ رکھے، ہمیں بھی محفوظ رکھے، اللہ تعالیٰ جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔